नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ खैर आफियत से। औरतों को 5 ही जेवर क्यों दिए गए, चलिए सुनते हैं मुफ्ती सलमान अजहरी साहब। 5 जेवर सब औरतों के यहाँ अक्सर पाए जाते हैं ना, देखे होंगे आप। गले में नेकलेस, दोनों हाथों में चूड़ियां, दोनों पैरों में पायल, तकरीबन सब औरतें पहनती हैं। तारीख आप पढ़ करके देखो, यूनान की उस वक्त की पॉश हुकूमतें भी और पहले के दौर की हुकूमतें भी ये मीटिंग करती थी औरत को इंसान समझा जाए कि नहीं समझा जाए। और उस दौर में बाज लोगों ने कहा कि ठीक है ये इंसान है, लेकिन इसको साथ में अगर कहीं ले जाना है बाजार में तो 5 जंजीरें पहना कर, एक गले में, 2 हाथों में और 2 पैरों में 5 जंजीरें डाल करके औरत को बाजार ले जाया जाता था। औरत की यह हैसियत थी। मेरे मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन जंजीरों को तोड़ा और उन जंजीरों को औरतों की जेवर बना दिया गया। शक्ल तो बाकी है लेकिन जंजीर नहीं है। औरतों को इज्जत इस कायनात पर जिसने दिया है वो मेरे मुस्तफा ने अता किया है, रसूल करम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने अता किया है। अजीजा ने गिराम वक़ार, आज इसलिए भी मैं बात कर रहा हूं कि 2 चीजें बहुत बड़ी सख्त हैं दुनिया में, औरत और दौलत। इस पर कंट्रोल अक्सर लोग खो जाते हैं, यहीं से तो गुमराही आती है। इन 2 चीजों की लिमिटेशन मेरे आका ने जो तय की है वो कितनी बेहतरीन है। मदीने की एक यहूदी औरत है, चिट्ठी लिखती है अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जब खलीफा वक्त हैं, कहा कि मैं मदीना छोड़कर यमन जाना चाहती हूँ मेरे खानदान के पास, मुझे यहाँ सेफ नहीं लगता, सब मुसलमान हैं, मैं जाना चाहती हूँ। सिद्दीक अकबर ने उसका रास्ता नहीं रोका, कहा कि ठीक है जा सकती है, लेकिन तन्हा औरत है, कौन जाए इसके साथ। 2 जवान सहाबा को साथ में कर दिया कि यमन तक इस खातून को पहुंचा कर क्या हो। अब वो औरत और डर गई। मुसलमानों के बारे में जो एक परसेप्शन है, एक बना बनाया हुआ है, प्रोपेगेंडा है कि औरतों को देखेंगे तो ये पागल हो जाएंगे, कुछ भी कर लेंगे। दुनिया ने इस तरह से बना रखा है, हकीकत में खुद गंदे हैं। 2 जवान सहाबा को उस औरत के साथ कर दिया गया। औरत को ऊंट पर बिठाया गया है, कजावा सजा है, दोनों जवान चलते हुए जा रहे। यमन तक जाना है मदीने से, जहां जहां चौकियां आती, चेकिंग पॉइंट आते, ये दोनों नौजवान बात करते, खलीफा अव्वल सिद्दीक अकबर की मेहमान है, यमन जा रही है, ऊपर नहीं देखा जाता, रास्ते खोल दिए जाते। कई दिन की मसाफत के बाद जब यमन पहुंचते हैं तो वो खातून कहती है कई दिन का सफर कर लिया मदीने से यमन तक। वो औरत कहती है मैं खुदा को शाहिद बनाकर कहती हूं, एक बार भी इन दोनों नौजवानों में से किसी ने मेरी तरफ आंख उठाकर नहीं देखा नहीं। जब मैं उतरती, जब मैं चढ़ती, जब मेरी हाजतें होती तो ये नौजवान अपना चेहरा फेर लेते, एक बार भी इन्होंने देखा नहीं। यमन पहुंच करके वो अपने खानदान को जमा करती है और कहती है मैं तो ये सोच रही थी मदीना अब सेफ नहीं है, मैं अपने खानदान के पास आ जाऊं, लेकिन ऐलान करती हूं ऐ मेरे खानदान वालों, मैं भी वापस मदीने जा रही हूं, तुम भी वापस मदीने आ जाओ। औरतों की इज्जत अगर कहीं महफूज है तो वो दामन मुस्तफा में महफूज है। मेरे अजीजों, ये सिर्फ और सिर्फ बेटियों की बात जहां तक है, ये इनकी इज्जतों की बात, हदीसें पढ़ो आपको पता चले। बेटी होने पर मेरे आका ने शफाअत की बात फरमाई, बहन हो तो फरमाया उसकी गायबाना भाई के हक में दुआएं ऐसी कबूल होती हैं जैसे काबे के पास कबूल होती है। माँ हो तो उसके कदमों में जन्नत है, बीवी हो तो एक लुकमा उसे खिलाया तो सदके का सवाब। औरत को हर मकाम पर वो इज्जतें दी गई। नबी आखिर ज़मान सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने आखिरी जो अल्फाज वफात के वक्त जो बयान फरमाए उसमें भी ये जिक्र है, मिल्के यमीन अस्सलात, वो मिल्के यमीन। मिल्के यमीन किसको कहते हैं? जो तुम्हारे मातहत रहने वाली औरत। मेरे आका ने फरमाया उनका ख्याल रखना, उनके साथ ज्यादती ना हो, उनके साथ जुल्म ना हो। और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सीरत आप पढ़ो, 10 बीवियां जो एक साथ रही, 10 बीवियां, और मुख्तलिफ रिवायात में जो 11 है तादाद, वो आगे पीछे किसी के इंतकाल के बाद, हजरत खदीजा जब तक थी तो कोई और बीवी नहीं थी, बाकी 10 बीवियां जब तक थी,
ایک بھی بیوی نے کہیں کوئی روایت نہیں بیان کی کہ حضور نے کسی پر ہاتھ اٹھایا، کسی نے نہیں کہا۔ حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے سخت مزاج کے ساتھ ان کو تکلیف دی ہو؟ کبھی نہیں۔ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم 10 بیویوں کے ساتھ جو معاشرتی زندگی گزار کر کے دکھائے ہو، یہاں تو 2 بیویاں رکھ نہیں پاتا کوئی۔ اور ویسے بھی ہمارے اوپر الزام ہے کہ 4 والے ہیں، میاں ایک نہیں سنبھلتی، 4 کی بات کی ہے۔ لیکن رحمت عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے عورتوں جیسی فطرت اور صفت جس کے اندر ہے، ارے سب عورتوں کے اندر ایک نسوانی صفت سب کے اندر ہوتی ہے۔ وہ امہات المومنین تھیں، رسول اللہ کی بیویاں تھیں، لیکن تھی تو عورت۔ اور حدیثوں میں اس کا ذکر بھی ہے۔ حضرت عائشہ کی باری میں حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ان کے گھر ہیں، حضرت زینب دوسری بیوی ہیں، انہوں نے گوشت کا ایک ایسا سالن بنایا جو حضور کو بہت پسند تھا۔ انہوں نے سوچا آج میرے گھر میں حضور تو آئیں گے نہیں، باری عائشہ کے گھر ہے۔ تھوڑا سا سالن انہوں نے اپنی خادمہ کو دے کر کے بھیجا، عائشہ کے گھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ سالن حضور کو پسند ہے، پہنچاؤ۔ عورت ہوتی ہے، خادمہ لے کر کے آئی، حضرت عائشہ نے پوچھا یہ کہاں سے آیا؟ کہا زینب کہاں سے؟ کونی مار کے گرا دیا۔ آج میرے پاس ہے رسول اللہ، اور مہمان نوازی ضیافت جو کچھ بھی ہوگی وہ عائشہ کے گھر سے ہوگی۔ مختصر سی یہ چھوٹی پوٹی باتیں ہیں، عورتوں کے اندر تو ہوتی ہی ہیں۔ ارے 2 کے درمیان مساوات کرنا ایک بڑا چیلنج ہوتا ہے، میرے مصطفیٰ نے 10 بیویوں کے ساتھ مساوات کر کے کائنات کو دکھایا۔ یہ کون کر سکتا ہے؟ جو رحمت عالم ہو۔ یہ وہی کر سکتا ہے جو ریئلٹی میں کہتا بھی ہو اور کرتا بھی ہو۔ دنیا کو عورتوں کے حقوق بتانے والا خود کبھی بیوی نہ رکھ سکتا ہو، اور وہ دنیا کو پاٹ پڑھا رہا ہے عورتوں کی عزتوں کے لیے۔ ایک بات آپ سمجھ کر کے چل۔ دوستوں میں ہوں نعیم رضا، ہم سے بڑے عالم دین مفتی سلمان رضوی صاحب کے بیان کو سن رہے تھے۔ عورتوں کو 5 زیور کیوں دی؟ دوستو، عورتوں کو 5 زیور اتنی آسانی سے نہیں مل گئی ہے، اس کے پیچھے جس عظیم محبوب شخصیت کی دعائیں شامل ہے، ہاتھ شامل ہے، جو کچھ ہے، اور ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کرم ہے، احسان ہے عورتوں پر۔ یونان کے لوگ میٹنگ کیا کرتے تھے کہ جب عورتوں کو بازار میں لے جایا کریں تو 5 ہتھکڑیاں ڈال کے لے جایا کریں، لیکن میرے آقا نے ان ہتھکڑیوں پر جگہ عورتوں کو وہ عزت بخشا جو 5 زیور بن گئے۔ لیکن کچھ لوگ ہیں جو عورتوں کی عزت پر قانون بناتے ہیں، اور ہم مسلمانوں کے خلاف اتنی بڑی سازش اور اتنا بڑا پروپیگنڈا پھیلا کر مسلمانوں کو بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن میرے نبی کریم نے 1400 سال پہلے جو باتیں بتائی، جو عورتوں کو مقام، عزت، رتبہ ملا ہے، آج کی یہ قانون ساز لوگ جو خود قانون پہ عمل نہ کرے، اگر کسی ان کے ایک نیتا گھر اگر یہ خود پہ ان پر آفت آ جائے تو قانون کو رد کرنے والے لوگ، قانون کو پارلیمنٹ میں کینسلیشن کا فارم ڈالنے والے لوگ قانون کا پاٹ پڑھاتے ہیں۔ خیر، ہم سے بڑے عالم دین مفتی سلمان رضوی صاحب کی اس بیان کو ضرور سنیے گا، ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا تاکہ ایک دوسرے لوگوں کو سننے کا موقع ملے۔ یمن کے ایک خاتون حضرت ابو بکر صدیق کے پاس خط لکھ کر کہتے ہیں کہ میں اپنے خاندان والوں کے پاس جانا چاہتی ہوں۔ اب یہاں عورتیں لڑکیاں سیب نہیں، ان کے مائنڈ میں، کچھ خاتون کے مائنڈ میں یہ چل رہا تھا۔ حضرت ابو بکر صدیق نے جیسے ہی
کہا ٹھیک ہے آپ جائیے. تو جوان کو ان کے ساتھ جانے کو لیے کہا گیا. لیکن وہ خاتون گھر جانے وقت جو اپنے خاندان والوں سے کہے وہ سن کر آپ بے چین ہو جائیں گے. اس کو سننے سے پہلے آپ دل کو خاموش کر بیٹھے. یہ دو جوان ان کے ساتھ میں جا رہے تھے. چیکنگ پوسٹ آتی کہ ان کے حاجت اصلیہ جو ہوتے اس وقت وہ جوان عورت سے اپنے نگاہ پھیر لیا کرتے تھے. لیکن وہ خاتون جیسی ہی یمن پہنچتی ہے اپنے خاندان والوں سے ملتی ہے تو کہتی ہے کہ مدینہ میں جو سیب ہیں جو عورتیں سیف ہیں میں یمن تو آ گئی ہوں لیکن میں وقت روانہ ہو رہی ہوں مدینے کے لیے اور آپ بھی چلیے مدینہ جتنا سیف ہے کہیں نہیں. تو دوستو ہمارے نبی نے جو عزت عورتوں کو بخشا ہے صرف مسلمان عورتوں کے نہیں بلکہ دنیا میں تمام عورتیں ہیں ان کے لیے جو عزت بخشا ہے شاید کسی مذہب میں نہیں. خیر چلیے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا. تھینک یو سو مچ. پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.